अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। दोपहर के कोई 2 बजे हैं नाज़रीन, और डोनाल्ड जे ट्रंप चाचे का मीटर एक बार फिर घूम गया है और चाचा ये कह रहा है कि मैं बड़ा खौफनाक किस्म का अटैक ईरान के ऊपर करने जा रहा हूँ। ईरान की जानिब से बड़ा वादे जवाब है कि भाई आजा फिर, ठीक है, अगर तू समझता है कि तू कोई बहुत बड़ी तोप है और आप हमारे ऊपर हमला करेंगे, आप ज़मीन खुदा हैं, तो लेट्स फेस इट, वी विल फेस इट, फेस ऑफ हो जाए। वी आर रेडी टू कन्फ्रंट अमेरिका, द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ईरान ये कह रहा है कि हम सुपर पावर को कन्फ्रंट करने के लिए तैयार हैं। ना सिर्फ तैयार हैं, बल्कि ईरान ये कह रहा है कि वो जो पानी है, वो जो समुद्र है, वहां पर पानी के नीचे तुम्हारी कब्रें होंगी। दिस इज व्हाट ईरान रिप्लाइंग टू अमेरिका। अमेरिका जो कि सुपर पावर है और उसका चमचा और अमेरिका दो जिस मुल्क के साथ टकरा चुके हैं 35-40 दिनों तक एक्टिव वॉर के बाद, डोनाल्ड जे ट्रंप नाज़रीन अमेरिकन प्रेसिडेंट, जिसने किताब लिखी हुई आर्ट ऑफ डील, यानी जो अपने आप को बंदा दुनिया का सबसे बड़ा डील मेकर समझता है, नेगोशिएशंस करने में ट्रंप का यह दावा है कि उससे बेहतर को नेगोशिएट नहीं कर सकता, पूरी किताब उस बंदे ने लिखी हुई है। वो बंदा पिछले तकरीबन 20 दिनों से भीख मांगता रहा, सर रगड़ता रहा, नाक रगड़ता रहा कि मुझे किसी तरह से डील मिल जाए। उसे डील नहीं मिली और अब भी वो चाचा ये कह रहा है कि मैं ईरान के ऊपर अटैक करने जा रहा हूं, ईरान के ऊपर हमला करने जा रहा हूं। 2 बजे नाज़रीन, टाइम बताना इसलिए जरूरी है क्योंकि आप एक ऐसे बंदे या एक ऐसे शख्स की पॉलिसीज के ऊपर रिपोर्ट कर रहे हैं जिसके अपने घर के अंदर यानी अमेरिकन कांग्रेस के अंदर ये सवाल हो रहे हैं कि क्या ये बंदा मेंटली ठीक है, साइकोलॉजिकली ठीक है, क्या ये बंदा दिमागी तौर पर सोच सकता है या सोच नहीं सकता। फ्लोरिडा में खड़े होकर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ये कहा कि मेरे 3 दिमागी टेस्ट हो चुके हैं और जो इससे पहले वाला टेस्ट हुआ बड़ा मुश्किल टेस्ट था। मुझे ये पूछा गया कि यहां पर ये जो तुम्हारे सामने जानवरों की तस्वीरें हैं, इनमें से रिच कौन सा है। वहां पर जिराफा था, शेर था, वहां पर मगरमच्छ था। मैंने बताया कि जनाब रिच कौन सा है, और उसके बाद यानी मेरे लिए बड़ी तालियां भी बजी और मुझे बड़ा बेहतर इंसान यानी अमेरिकन बेहतर प्रेसिडेंट तस्वर किया गया, चूंकि मैं दिमागी तौर पर बिल्कुल ठीक हूं और बिल्कुल सेट हूं। अब नाज़रीन एक चीज बड़ी वादे हो गई, ये जो सीज फायर का सारा टाइम था, इस सारे टाइम को डोनाल्ड जे ट्रंप ने इस्तेमाल किया मिलिट्री बिल्डअप में। अमेरिकन बैरी बेडू को डिप्लॉय किया मिडिल ईस्ट में, डिस्ट्रॉयर्स अमेरिका लेकर आया, खौफनाक किस्म के जंगी जहाज यहां पर लेकर आया, अपने हथियारों को उसने मूव किया डोनाल्ड जे ट्रंप ने। उसके बाद मिडिल ईस्ट के अंदर मुख्तलिफ ममालिक को 8.6 अरब डॉलर का असलाह दिया, उन्हें नए एयर डिफेंस सिस्टम्स दिए, यानी मिलिट्री वाइज ट्रंप ने फुली इक्विप्ड किया, मुकम्मल तौर पर तैयार किया। तो सीज फायर के टाइम को डोनाल्ड ट्रंप ने इस्तेमाल करने के बाद अब वो ईरान के साथ एक दफा फिर टकराने जा रहा है, एक दफा फिर एक मिलिट्री मैसिव कन्फ्रंटेशन आपको पर्शियन गल्फ में या अपने हार्मुज के में आपको अगले चंद घंटों के अंदर नजर आने वाली है। अल जजीरा जो रिपोर्ट कर रहा है, अल जजीरा के मुताबिक ये जो अमेरिका ऑपरेशन करने जा रहा है, इसे प्रोजेक्ट फ्रीडम का उन्होंने नाम दिया है। अमेरिका ये कह रहा है कि आपने हार्मुज में जो 22,000 के करीब सेलर्स फंसे हुए हैं, कश्तियां फंसी हुई हैं, टैंकर्स फंसे हुए हैं, बड़ी बड़ी वेसल्स वहां पर जो फंसी हुई हैं, हमने उन्हें निकालना है। यानी जो कश्तियां, जो बहरी जहाज आपने हार्मुज में फंसे हुए हैं, ईरान के ब्लॉकेड की वजह से, अमेरिकन ब्लॉकेड की वजह से नहीं, ईरान के ब्लॉकेड की वजह से डोनाल्ड जे ट्रंप, अमेरिकन मिलिट्री, अमेरिकन इंटेलिजेंस ये कह रही है कि हम उन्हें जबरदस्ती अपने हार्मुज से निकालेंगे। जबरदस्ती से मुराद यह है कि हम फोर्सफुली ईरान के जो ब्लॉकेड है हम उसे तोड़ेंगे, हम कश्तियों को, जहाजों को एस्कॉर्ट करेंगे और उन्हें वहां से लेकर आएंगे, और हम मेक श्योर करेंगे कि वो वहां से बड़े इजीली कंफर्टेबली मूव ऑन करें, यानी वहां से निकलें। यानी ये जंगा को मासी का वेड़ा है, यानी ये कोई रोटी है ना खानी है, कि अमेरिकन जाएंगे और वहां से उन्हें निकालेंगे। ये 33-34 किलोमीटर का एक मुख्तसर छोटा सा रास्ता है ना, एक छोटा सा नाला है, और वहां से अमेरिकन ये कह रहे हैं, ट्रंप ये कह रहे हैं कि हम प्रोजेक्ट फ्रीडम लॉन्च करने वाले हैं और हम अगले चंद घंटों में 22,000 के करीब जो बहरी जहाज वहां पर फंसे हुए हैं, हम उन्हें वहां से निकालेंगे। तो एविडेंट है कि यहां पर मैसिव टकराव होने वाला है। अल जजीरा ये रिपोर्ट कर रहा है कि 15,000 के करीब अमेरिकन ट्रूप्स इसके अंदर हिस्सा लेंगे, यानी 15,000 के करीब अमेरिकन कमांडोज, अमेरिकन फौजी इसके अंदर हिस्सा लेंगे। 100 जंगी जहाज इसके अंदर शामिल होगा, फिर इसके अंदर गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स ये इसके अंदर शामिल होंगे, इसके अंदर स्पीड बोट शामिल होंगी, और इसके अंदर नाज़रीन एक बड़ा खौफनाक किस्म का अमेरिकी तैयारा है, A-10 तैयारा। सेंटकॉम कह रहा है कि ये A-10 तैयारा भी इसके अंदर शामिल होगा। अब ब्रैड कूपर नाज़रीन जो सेंटकॉम को हेड कर रहा है इस वक्त, इसने बाकायदा से खुद विजिट किया है बहरी बेड़ों को, जंगी जहाजों को, यानी तमाम तर तैयारियों को ये बंदा खुद देखकर आया है। तो अगले चंद घंटों में नाज़रीन अमेरिका या डोनाल्ड ट्रंप ये अनाउंस कर चुका है कि हम अपने हार्मुज में से बहरी जहाजों को बाकायदा से हम उन्हें एस्कॉर्ट करेंगे, हम उन्हें गाइड करेंगे और हम उन्हें अपने हार्मुज में से निकालेंगे, हम उन्हें वहां से मूव करवाएंगे। ईरान की जानिब से नाज़रीन जवाब आया है। ईरान की जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर स्टेटमेंट दी है कि किसी भी तरह की हरकत हम उसे सीज फायर की वायलेशन तस्वुर करेंगे, हम उसे एक्ट ऑफ वॉर तस्वुर करेंगे। ये आपने हार्मुज और पर्शियन गल्फ तुमसे मैनेज नहीं होगा, और ये सवाल ही नहीं पता होता कि इस तरह से कश्तियां या बहरी जहाज यहां से गुजर सकें। फिर बाद में ब्लेम गेम नहीं चलेगी। फिर एक और स्टेटमेंट जो अभी रिपोर्ट हो रही है
یہ کمانڈر ہیں جو سینٹرل جو ہیڈ کوارٹر ہے سینٹرل ہیڈ کوارٹر آف دا وار افیئرز، جناب ان کے جو ہیڈ ہیں یہ میجر جنرل علی ابراہیمی، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ہم اپنی پوری طاقت کے ساتھ آبنہ ہارموز میں ہر طرح کا اپنا زور دکھائیں گے، اپنی طاقت دکھائیں گے. ہماری اجازت کے بغیر آبنہ ہارموز میں سے ایک دانہ بھی یعنی کچھ بھی وہاں سے موو نہیں کر سکتا، آگے نہیں جا سکتا. لہذا یہ سوچیں ہی نہ کہ آبنہ ہارموز سے آپ یہاں سے چلے جائیں گے. الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ایران کے جو ٹاپ کمانڈر ہے، جو ہائی آفیشلز ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وی ول اٹیک if anyone approach Hormuz, Tehran is clear, Strait is there and they will control the Strait. الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ تہران، ایران کے ریولوشنری گارڈز، ایران کی فوج، وہ یہ بڑا واضح کر چکے ہیں کہ جو بھی بندہ یا جو بھی ملک یا جو بھی جہاز یا جو بھی ڈسٹروئر آبنہ ہرمز کی طرف آیا، ہم اس پر اٹیک کریں گے، ہم اس پر حملہ کریں گے. یہ ہمارا پانی ہے، یہ ہمارا نالا ہے، یہ ہماری سوورینٹی ہے. لہذا کسی بھی طور پر ہم یہاں سے جناب کسی کو بھی گزرنے نہیں دیں گے یا کسی کا بھی کنٹرول ان کے حوالے نہیں کریں گے. اس سارے ٹائم میں ناظرین $8.6 ارب کا ٹرمپ نے اسلحہ بھیجا مڈل ایسٹ کے اندر. اس سارے ٹائم میں امریکہ اپنی ملٹری، اپنی افواج، اپنے میزائل انٹرسپٹرز، اپنے ڈسٹرائرز، سب چیزیں لے کر مڈل ایسٹ کے اندر آ چکا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ ناظرین اس سارے کنفرنٹیشن جو ایران کے ساتھ ان کی ہوئی ہے، بلکہ امریکہ کے اندر جو ایک موسٹ ریپیوٹڈ پولیٹیکل انالسٹ ہیں، پولیٹیکل پروفیسر ہیں، بلکہ ایک اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں دنیا بھر میں، پروفیسر جان میئر شیمر، انہوں نے باقاعدہ سے انالیسس دیے ہیں، اسٹیٹمنٹ دیے ہیں کہ یہ امریکن ہسٹری کا، امریکن تاریخ کا سب سے بڑا بلنڈر ہے جو ڈونلڈ جے ٹرمپ کر چکا ہے، اور اب ٹرمپ کو سرنڈر کرنا چاہیے، اور سرنڈر کر کے کسی طرح سے اس تہذیب کے ساتھ یا ایران کے ساتھ جو اس کی کنفرنٹیشن ہے، یا جو وہ اپنے ہارموز یا پرشین گلف میں موجود ہے، وہاں سے وہ باہر نکلے اور اپنی بھی عزت بچائے. جو تباہی ہوگی ہے، بربادی ہوگی ہے، وہ رہنے دے، لیکن بچائے جو کچھ باقی بچا ہوا ہے، لہٰذا فوری طور پر وہاں سے باہر نکلے. اب ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ جو بہت بڑا ڈیل میکر ہے، وہ 20-22 دنوں سے ناظرین ایک ڈیل مانگ رہا تھا ایران سے. پاکستان نے بڑی کوشش کی، میڈیٹ کیا، اور نیک نیتی کے ساتھ میڈیٹ کیا، لیکن ابھی تک جو ایران کے 14 پوائنٹ کا جو پروپوزل ایران نے دیا تھا، جسے امریکہ نے امینڈ کر کے واپس بھیجا، اس کے اوپر کوئی بھی کسی بھی چیز کے اوپر آ کر ابھی تک یہ اگری نہیں ہو سکے. ایران جو چند چیزیں ڈیمانڈ کر رہا ہے ناظرین، وہ امریکہ کر نہیں سکتا. ٹرمپ کو ایک ایسی ڈیل چاہیے جو اس سے پہلے امریکہ کا کوئی بھی پریزیڈنٹ ایران کے ساتھ ڈیل نہ کر سکا ہو. جو جنگ ناظرین امریکہ بیٹل گراؤنڈ کے اندر ہار چکا ہے، امریکہ یہ چاہ رہا ہے یا ٹرمپ یہ چاہ رہا ہے کہ ٹیبل کے اندر کہیں نہ کہیں نیگوشیٹ کر کے وہ اس میں سے نکلے اور یہاں سے باہر نکل آئے. ایک طرف ڈونلڈ جے ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ان کی ملٹری ڈسٹروائے کر دی، میں نے ان کی ایئر فورس برباد کر دی، میں نے ان کی نیوی برباد کر دی، میں نے ان کی ٹاپ کی لیڈرشپ کو نیوٹرلائز کر دیا. تو دوسری طرف ٹرمپ یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے کہ ایران اس طرح سے باز نہیں آئے گا، چونکہ ابھی تک ان کا میجر نقصان جو ایران کو اٹھانا چاہیے تھا، میجر انہوں نے کوئی خاص قسم کا نقصان نہیں اٹھایا. تو اب ایک میجر یا خاص قسم کا نقصان جو امریکہ کرنا چاہ رہا ہے یا دینا چاہ رہا ہے، امریکہ اس طرف جا رہا ہے، اور ایک ٹکراؤ، ایک وار لائک سچویشن مڈل ایسٹ کے اندر بنی ہوئی. دوسری طرف ناظرین برسلز کے اندر میسو ڈیمونسٹریشن ہوئی ہیں، جس میں فرانس، جرمنی، سوئٹزرلینڈ اور مختلف ممالک کے ناظرین جو لوگ ہیں وہ وہاں پر پہنچے، انہوں نے ڈیمونسٹریٹ کیا، انہوں نے احتجاج کیا، انہوں نے پروٹیسٹ کیا، اور پروٹیسٹ کر کے سمبولکلی یا اپنے الفاظ کے ذریعے، اپنے اشتہارات کے ذریعے، اپنے جو پمفلٹس ہیں ان کے ذریعے انہوں نے کنوے کیا کہ امریکہ کی جو وار ہے ایران کے اندر، یہ مکمل طور پر انلیگل وار ہے، اور امریکن کانگریس بھی یہ کہہ رہی ہے کہ انلیگل وار ہے. ڈونلڈ جے ٹرمپ کا پولیٹیکل کیریئر برباد ہو گیا ہے، تباہی اس کی نکل گئی ہے. کانگریس کو نہ صرف اس نے جنگ میں بائی پاس کیا بلکہ مڈل ایسٹ کے اندر اسلحہ بیچنے میں بھی اس بندے نے مکمل طور پر بائی پاس کیا. اس کی مینٹل ساؤنڈنس کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ناظرین مڈ ٹرم جو الیکشنز نومبر میں ہونے والے ہیں، اس میں بھی ڈونلڈ جے ٹرمپ کی مکمل طور پر ایک بربادی ہے اور ایک تباہی ہے جو کہ مکمل طور پر نظر آ رہی ہے. ایران ناظرین کہہ رہا ہے کہ ہم سرپرائز کریں گے امریکہ کو. یہ کروشل ہے اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر یہ رپورٹ ہوا ہے کہ آبنہ ہارموز کے ارد گرد جو چٹانیں ہیں یا جو جگہ ہیں، ان کے نیچے ٹنلز کے اندر ایران کے پاس سپیڈ بوٹس ہیں، اور یہ اتنی زیادہ ہیں یا سینکڑوں کی تعداد میں ہیں کہ ایران انہیں سوارمز کی صورت میں، یعنی کہ بھیڑ کی صورت میں لانچ کر دیتا، چھوڑ دیتا ہے. وہ بڑی کوئکلی کے ساتھ، بڑی تیزی کے ساتھ ناظرین وہ جاتی ہیں اور وہ اٹیک کرتی ہیں، حملہ کرتی ہیں، اور اس کے بعد وہ پانی میں ہی غائب ہو جاتی ہیں یا آگے پیچھے ہو جاتی ہیں. پھر یہ خبر بھی باقاعدہ سے رپورٹ ہوئی CNN کی جانب سے کہ سمندر کے اندر جو موجود ہیں مختلف جو بلکہ انہوں نے شارک کا ذکر کیا تھا کہ ان کے ساتھ بھی ایران مائنز لگا کر انہیں امریکن بیڑے کی طرف باقاعدہ سے چھوڑ سکتا ہے یا اس طرف موو کر سکتا. اور آبنہ ہارموز کے اوپر، اسٹریٹ آف ہارموز کے نیچے سے ناظرین وہاں پر ایران کی سب مریض موجود ہیں جو انٹرنیٹ کیبلز کو کاٹ سکتی ہیں، جس کے بعد پوری دنیا کا یا ایک میسو انٹرنیٹ آؤٹریج آپ کو محسوس ہوگی کہ پوری دنیا کا ایک انٹرنیٹ یا پھر ٹیکنالوجی یا ڈیجیٹل اکانومی، ڈیجیٹل کرنسی، تیل کے بعد وہ بھی تباہ اور برباد ہو جائے گی. لہذا امریکہ
ایک بہت بڑی غلطی ایک دفعہ پھر مڈل ایسٹ کے اندر کرنے جا رہا ہے. ایک گڈ ول جسچر ہوا ہے جو کہ ظاہر پاکستان کی وجہ سے ہوا ہوگا. امریکہ نے جو ایران کی کشتی توشکا سم تھنگ جو اس کا نام ہے جو پکڑی تھی وہ انہوں نے پاکستانیوں کے حوالے کر دی ہے, اور پاکستان اب باقاعدہ سے انہیں جو اصل اس کے جو اونر ہیں ایرانینز ان کے حوالے کرے گا, اور اس کے اندر جتنے بھی اس کا جو کرو موجود تھا 22 ممبرز بتائے جا رہے ہیں وہ امریکہ نے سیف اینڈ ساؤنڈ ایران کے حوالے کر دیے ہیں. تو یہ ایک بڑی گڈ ول یا ایک اچھا جسچر ہے. لیکن دوسری طرف اگلے چند گھنٹے بڑے امپورٹنٹ ہیں چونکہ امریکہ یہ کہہ چکا ہے کہ وہ زبردستی آبنا ہارموز یا اسٹریٹ آف ہارموز کو کھلوائے گا, اس نالے کو کھلوائے گا, اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی وہ ہماری سوورینٹی ہے, ہماری ڈگنیٹی ہے, اور وہ جگہ ہمارے لیے سیکرڈ ہے, لہذا وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیٹس سی صورتحال کس طرف جاتی ہے. ناظرین خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.